بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله مالك کی توفیق سے خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں پڑھنے کی سعادت، اللہ کے فضل و کرم سے حاصل کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جا رہی ہے، اور اللہ کرے یہ سعادت مجھ ناکارے اور آپ سب کے نصیب میں ہو جائے. سورہ ابراہیم علیہ السلام آیت شریفہ 37 کا آخری حصہ، اسی کے حوالے سے اللہ مالک کی توفیق سے بات جاری تھی. آخری حصہ میرے ساتھ سماعت فرمائیے. صفحہ کتنا ہے؟ ٹو تھری فائیو 235. وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، اور انہیں پھلوں کا رزق عطا فرمائیے تاکہ وہ شکر کریں. اللہ اللہ اکبر. اللہ بہتر جانے کہ اصل حقیقت کیا ہے، لیکن جو ٹوٹی پھوٹی سمجھ میں بات آ رہی ہے، عرض کرنے کی عاجزانہ انہی کی توفیق سے کرتا ہوں، شاید اللہ کریم غلطی سے بچا لے اور اس عاجزانہ کوشش کا فائدہ مجھے آپ کو دے. انبیاء اپنے وقت میں سب سے زیادہ مخلوق میں سمجھدار، ان کی دعاؤں میں بھی ان کی حکمت، دانائی، دانش مندی چھلک چھلک کے باہر آتی. دیکھیے، ابراہیم علیہ السلام نے بے آب و گیا اس وادی میں جہاں کچھ نہیں، اپنے اولاد کے لیے مانگا کیا؟ وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ، اور انہیں پھلوں کا رزق عطا کر. ثمرات دیکھ رہے ہیں قرآن سر، ثمرات سے پہلے کیا ہے؟ الف لام ہے. ثمرات سے پہلے الف لام ہے. عربی گرامر کے اعتبار سے گھبرائیے نہیں، انشاءاللہ مقصد واضح کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جائے. ابن عاشور رحمہ اللہ نے لکھا، یہ الف لام جو ہے الاستغراقی عرفی ہے. کیا مطلب؟ جو دنیا میں روئے زمین پر معروف پھل ہیں ان سب سے صرف آم، مالٹے، سیب کنو نہیں چاہیے. کیا ہے اولاد کے لیے فرمائش؟ یہاں بسنے والے ان کے دل میں یہ حسرت نہ ہو کہ دادا نے جس بستی میں بسایا اس میں تو انار نہیں، انگور نہیں، انجیر نہیں. نہیں، الثمرات. چوئی صاحب، آپ کے فیلڈ کی بات، جو پھل روئے زمین پر جانے جاتے ہیں وہ میری اولاد کو دے. بندہ اولاد کے لیے مانگے تو بخل کیوں کرے مانگ؟
مانگے، جو مانگے گا اس سے کھرب زیادہ دینے کے بعد بھی اللہ کے خزانوں میں کچھ کمی نہ ہو. چڑیا آئے چونچ سے اپنے پانی سے سمندر کے پانی کو کم کرنے کی کوشش کرے تو کتنا کم ہو جائے. ساری مخلوق مل کے چڑیا کی چونچ بھی شاید نہیں بن، اور ساری مخلوق وہ پالے جو مانگ رہی ہے، اس سمندروں میں چونچ کے پانی لے جا، چونچ میں پانی لے جانے کے بعد کیا کمی. مزید دیکھیے اللہ جانے کہ یہ بات کہتے ہوئے خوف بھی ہے لیکن احساس ہے. چوہدری صاحب توجہ کرو، آپ پھل کون کھاتا ہے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو یا بھوکا کھاتا ہے؟ بھوکے کھاتے ہیں پھل. یہ آم کھانے سے اوپر کی بات، ہم لوگ جن کی تنخواہ سے دال روٹی ہوگی، چوہدری صاحب وہ آپ کے پاس پہنچے ہوں گے، کیلے دے دو یا آموں کا ٹو. فروٹ کی طرف کون رخ کرے گا؟ جس کے پاس بنیادی ضروریات، دال روٹی، اور دال روٹی کی بڑی بہنیں چھوٹی بہنیں، گوشت قورمہ کی ماں، چاول، جو بھی ہیں. فروٹ کا نمبر اوپر ہے، برابر ہے یا نیچے ہے؟ اولاد کی بہت زیادہ محبت اور ان کے لیے بہت زیادہ خیر، یہ ایمان میں سے ہے. باپ کوئی اولاد کا دشمن ہے یا ماں اولاد کی دشمن ہے؟ خوب خیر خواہی کریں، خوب رانا صاحب خوب خیر خواہی کریں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام دیکھیے خیر خواہی میں کچھ کمی کریں، لیکن ہمارا اور ان کا جو بہت بڑا فرق ہے، ہم نے ترجیحات کی فہرست کو الٹ دیا. وہاں ترجیحات کے ہیں نمبر ایک اللہ کی غلامی، اس کے بعد دنیا آئے قسم قسم کے پھل آئے. اگر کوئی گھرانہ بے وقوف اور فضول خرچ نہ ہو تو ان کے گھر میں پھلوں کی فراوانی کس بات پر دلالت کرتی ہے؟ ان کی بات نہیں کر رہا جو ادھار لے کے کھا کے ڈکار مار، وہ نہیں. عام گھرانہ جو عقل والے ہیں اور ان کے گھروں میں پھلوں کے ڈھیر ہو تو کیا مطلب ہے؟ اللہ کے فضل و کرم سے کاروبار شاندار. تو کیا مانگا؟ معیشت کی اعلی صورت مانگی، لیکن اس سے پہلے کیا کیا؟ اللہ کی غلامی میں اتنے پھلوں والی، سرسبز و شادابوں والی زمین کو چھوڑ کر مکہ کے پہاڑوں میں نہ پانی ہے نہ پھل ہے نہ کھیتی ہے، وہاں بسایا. ترجیح کس کو ہے؟ اگر پھلوں کو، یہ فرق ہے میرے ایسے نالائکوں کا اور ابراہیم. فرق کی بات کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، ہمارے ان سے مقابلہ کیا ہے؟ انہوں نے اللہ کے حکم کے لیے اکلوتے بیٹے کو، پہلے بیٹے کو، بڑھاپے میں ملے ہوئے بیٹے کو، انقریب سہارا بننے والے بیٹے کو مکہ کے پہاڑوں میں چھوڑا. کیوں چھوڑا؟ اللہ کی غلامی میں. لیکن کیا کیا تھا؟ ساتھ ایک کھجوروں کا تھیلا لائے اور پانی کا مشکیدہ لائے، جو کر سکے دنیا سدھارنے کے لیے اس میں کمی نہیں کی، اور پھر جو کر سکے وہ کیا، اور باقی کے لیے اللہ سے فرمائش کی
وارزقهم من الثمرات. مزید سماعت فرمائیے، جو شخص اللہ کے لیے قربانی کر کے دنیاوی خیر کا سوال کرتے ہیں، رب العالمین کی سنت اور طریقہ یہ ہے ان کو دنیا سے محروم نہیں رکھتے. پہلی بات ذہن و عابد، پہلی کیا ہے؟ اللہ کے لیے دنیا کو چھوڑے. رشتے دار جس کو چھوڑنے کا تقاضا، چھوڑ دیں. ترجیح اول، پھر بار بار یہ سبق یاد کروں میں اور آپ، ترجیح اول کیا ہے؟ اللہ کی، بولو، اللہ کی غلامی. تو پھر اللہ پاک اسے دنیا سے بھی محروم نہ کرے گے. اللہ کی غلامی میں کھیتوں والی، پھلوں والی سرزمین کو چھوڑا اور یہ مانگا، تو اللہ نے یہ فریاد پوری کی یا نہ کی؟ قرآن کریم ہی کی آیت کریمہ سنیے، پھر عام روزمرہ کی زندگی کی طرف بھی آئیں گے. سورہ القصص 20 پارہ آیت شریفہ 57 نکالیے، 57. اولم نمکن لهم حرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء. کیا ہم نے انہیں امن والے حرم میں جگہ نہیں دی؟ اولم نمکن لهم حرما آمنا، کیا ہم نے ان کو امن والے حرم میں جگہ نہیں دی؟ کیا ہے اس میں؟ یجبا الیہ ثمرات کل شیء، یجبا الیہ ثمرات کل شیء. اس امن والے حرم کی طرف کیا ہوتا ہے؟ کھینچے آتے. ثمرات کل شیء، ہر چیز کے پھل. میرے ایک دوست ہیں، شخصی بات عام طور پہ میں کرنا پسند نہیں کرتا، لیکن شاید یہ بات صحیح موقع پر. پھلوں کا کاروبار کرتے ہیں، غالباً نہیں، یقیناً ان کے باپ کا بھی یہی کاروبار تھا اور دادا کا بھی یہی کاروبار. وہ کہتے ہیں کہ جو پھل پھلوں والے ملکوں میں اتنے عمدہ کوالٹی کے نہیں ملتے، وہ مکہ شریف میں ملتے. یہ ان کی رائے. کیوں چوہی صاحب؟ کیوں؟ یہاں دام ملتا ہے، اتنی اچھی منڈی وہاں نہیں. انٹرنیشنل بازار ہے حقیقی معنی، بغیر کروڑوں روپے نمائش لگانے والوں کے خرچ کرنے کے. رب العالمین نے نظام ایسا بنا، دنیا کے پھل اور اس شخص کی تجربے اور رائے کی بنیاد پر، اور میرا خیال ہے کئی لوگ تصدیق کریں گے، بہترین پھل. یجبا الیہ ثمرات کل شیء، رزقم من لدنا، ہماری جانب سے رزق ہے، اور جب اللہ کی جانب سے ہوگا اس میں کیا کمی ہو سکتی. ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن ان کے اکثر نہیں جان. آئیے اسی بارے میں ایک حدیث شریف کا بھی ایک ٹکڑا سنیں، اللہ کرے کہ اس سے میرا آپ کا ایمان مضبوط. امام ترمذی نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله
وأتته الدنيا وهي راغمة، أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه. جس شخص کا ارادہ، ٹارگٹ، ہدف، گول، غرض و غائط آخرت ہو، اس کے لیے تین باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. ایک دو تین میری طرف سے، حدیث کا ترجمہ نہیں. کیا کیا؟ جعل اللہ غناہ فی قلب، اللہ تعالی اس کے دل میں اس کی تونگری رکھتے تھے. اور اصل بات چاہیے دل کی ہے یا گنتی کی؟ گنتا تو بیچارہ کیشیئر بھی بہت کچھ ہے. ہم کیشیئر بنے ہو اور کیشیئر سے بھی کھوٹتے ہیں، وہ تو گنتی میں غلطی نہیں کرتا، ہم کو گنتی بھی ٹھیک ہے. لیکن جو حرص ہے اور بار بار دماغ میں چکر چل رہا ہے، ایک باقی رہ گیا، اس نے ستیاناس کر دیا. اصل تونگری دل کی، تو فرمایا آخرت کو اپنا مقصد بنایا، اللہ دل کو غنی کر دے. پڑھے لکھے کاروباری حضرات ہیں، اصل تونگری دل کی ہے یا نوٹوں کے گننے کی؟ ہزار دو ہزار کی دہاڑی ہو گئی، ہنس کا کھیلتا ہوا چمکتے ہوئے چہرے کے ساتھ گھر میں آیا، بیگم بھی مسکرا رہی ہے، بچے بھی، کوئی ادھر چڑھا ہے کوئی ادھر چڑھا، کوئی بابا کہہ رہا ہے کوئی دادا کہہ رہا ہے، خوشی خوشی لاکھوں کما کے آیا اور کہتا دروازہ بند کر دو، اندر کوئی نہ آئے. شیخ صاحب ایسے نہیں کرتے، آج میری طبیعت بڑی خراب. بدوقت تیری طبیعت ٹھیک کب ہوئی ہے؟ قبر میں جائے گا تو پھر پتہ نہیں کیا، بس گولی لے اور چائے کے کپ لے اور میں شکل کسی کے لیے دیکھنے چاہیے. خاک ہے اس کمائی پر اور خاک ہے اس کاروبار پر، نہ خود سکون ہے. کہتے ہیں سارے دن کا انتظار کر رہے ہیں، نہ ہی آتا تو اچھا، کوئی ہے حشر ہمارا. لیکن جب دل تونگری ہوگی، دو ہزار نہیں دو سو روپیہ بھی جیب میں ہوگا، خوش ہے. اور دوسرا وَجَمَعَ لَهُ شَمْلًا، اللہ اس کے معاملات کو سدھار دیتے ہیں. اور بندہ وہ ہے جس کے معاملات دنیا میں سدھرے ہو، بڑا کمایا، منی جو منا بن چکا ہے کہاں ہے؟ لیٹ نائٹ آئے گی، اس کی فرینڈ کی آرٹ پارٹی ہے، خدا جانے فرینڈ کی کون سے فرینڈ ہے، کس سنس میں ہے، مذکر ہے مؤنث ہے، اللہ ہی جانے. گاڑی کی چابی ہے، اے ٹی ایم کارڈ ہے، دروازہ اشارے سے کھلتا ہے. ہم ماں باپ رو سکتے ہیں، پوچھ نہیں سکتے. اور یہاں جمع له شملا، اللہ نے اللہ کے لیے آخرت کو اپنا نشانہ بنایا، سارے معاملات اللہ نے سدھار دیے. جوان بیٹے اور بیٹیاں ایسے ہیں جیسے مرغی کے گرد چوزے جمع ہوتے ہیں. یہ تو باپ ہی جانتا ہے کہ جب اس کے بچے، جوان بچے اس سے چمٹتے ہیں، اسے کوئی پانی دے رہا ہے، کوئی چائے دے رہا ہے، رب ذو جلال گواہ ہے، میرا گمان نہیں عقیدہ ہے، یہ لاکھوں روپوں اور بہت بڑی دولت سے زیادہ کی. وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ، اور آخرت کو اپنا نشانہ بنانے والے کے لیے تیسرا فائدہ، دنیا سے اللہ محروم نہیں کرتے. دنیا آتی ہے لیکن اس کے پاس ذلیل ہو کے آتی ہے، دنیا اس کے سر پہ سوار نہیں ہوتی، اس کے قدموں میں ہوتی ہے. اور دنیا وہ جو میرے آپ کے قدموں میں آئے، جو دنیا میرے آپ کے سروں پر آئی،
گردنوں میں آئی، ہمیں اپنا غلام بنایا، تو کیا ہوا؟ ہم نوٹوں کے نوکر بن گئے۔ تو نوٹوں کے کمانے کا مقصد ان کی نوکری کرنا نہیں، ان پہ سواری کرنا ہے، اور نوٹوں پہ سواری ہوتی ہے دین سے۔ دین اندر ہوگا، نوٹ نیچے ہوں گے، اور اگر دین نہ ہوا، نوٹ گردن میں یا سر پہ ہوں گے، اور ہم ان کے سامنے یسر یسر بکتے ہوں گے۔ اللہ یہ زندگی نہ دے، ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم والی زندگی دے، دین دے، اور دنیا میں بھی اپنی رحمت سے کسی کا، نہ ہمیں، نہ ہماری اولادوں کو، نہ نسلوں کو، اور نہ امت میں سے کسی کو محتاج کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔